السلام علیکم. وعلیکم السلام، کیسے ہو آپ؟ الحمدللہ ماشاءاللہ. آپ عمرے کی سعادت نصیب ہوئی مکہ میں، مکہ میں رات پور میں آپ آئے، مکہ میں رہے، ابھی مدینہ شریف میں ہیں. آپ کو کوئی قسم کی تکلیف؟ نہیں نہیں کچھ بھی نہیں، الحمدللہ بہت اچھے سے ہے ماشاءاللہ. تو ہمیشہ یہ راحت والوں کو دعا کریں گے انشاءاللہ. جب بھی آنا ہے اسی راحت ٹور میں آنا ہے، جو راحت کا سنا تھا وہ راحت ملی آپ کو؟ ضرور بہت اچھی ملی ماشاء اللہ، اللہ کا رحم و کرم ہے. اور راحت والوں کے لیے بھی دعا ہے، ہر چیز سے فیسلٹی ہے الحمد للہ، کھانے سے، کپڑوں سے، دھونے سے، لانڈری سے، الحمد للہ سب اچھی فیسلٹی، اللہ کا احسان ہے الحمد للہ. آپ دعا کرنا راحت ٹور کے لیے، ہم دعا کریں گے آپ کے لیے انشاءاللہ. آپ کو اللہ تعالیٰ دوبارہ ساتھ نصیب کرے، آج عمرہ نصیب کرے، انشاءاللہ دوبارہ آئیں گے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.